ہمارے پاس ہمارا غلام آ جائے، ہمارے پاس ہمارا غلام آ جائے۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ کیا یا رسول اللہ وسلم علیک یا۔ تین اشعار نعت کے پیش کرنے ہیں، اسی ذوق کے ساتھ مل کے پڑھیے گا۔ لام دینے کے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، پڑھیے لام دینے کے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، لام دینے کے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، لام دینے کی مدینے کے لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مطلعِ انوار بنائے ہوئے ہیں۔ پیر صاحب فرماتے ہیں، کشتیاں اپنی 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 کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں، کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں، کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں، ڈوب سکتی نہیں تو پان کی تگیانی میں، جو بھی کشتی ہو محمد کی نگہبانی میں، پڑھیے کیا وڈو بے جو محمد کے ترائے۔ پیر صاحب اپنے عقیدے کی بات کرتے ہیں، سیکنڈ لاسٹ شعر پھر پیش کرتا ہوں۔ نام آ جائے ابو بکر عمر کا لب پر، نام آ جائے ابو بکر عمر کا لب پر، صاحب بہت پیارا شعر ہے، اعظم چشتی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، چار چار نبی دے سونے کوئی یار نہیں چارا ورگا، صدیق عمر عثمان علی، کوئی یار نہیں یارا ورگا، چار یار نبی دے سوہنے کوئی یار نہیں چارا ورگا، آدم شان صدیق کی پوچھ دے اکو یار ہزاراں ورگا، صدیق کی پوچھ دے
اکو یار ہزاراں ورگا. پیر صاحب فرماتے ہیں نام آ جائے ابو بکر عمر کا لب پر ارے تو بگڑتا ہے تو بگڑتا ہے وہ پہلو سلائے ہوئے ہیں. پڑھیے تو بگڑتا ہے وہ پہلو سلائے اور حاضر و ناظر. آخری شعر پیش کرتا ہوں. کوئی حاضر و ناظر کے جھگڑے لیے بیٹھا ہے, کوئی نور و بشر کے جھگڑے لیے بیٹھا ہے. پیر صاحب فرماتے ہیں اے امتی تیرے لیے اتنا کافی ہے حاضر و ناظر نور و بشر و غیب کو چھوڑ حاضر و ناظر نور و بشر و غیب کو چھوڑ شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں شکر کر وہ تیرے پڑھیے شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں اور قبر کی دید سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا پیر صاحب فرماتے ہیں جب یہ دیوانے محشر کے دن میدان محشر میں جب اپنی قبر سے اٹھ کر میدان محشر کی طرف جائیں گے تو یہ کیا کہتے پھرتے ہیں کہ قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں اے فرشتوں بات میں کرنا میرا حساب کتاب ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے گئے کیوں نہ پلڑا تیرے اعمال کباری ہونے سے کیوں نہ پلڑا باری ہونے سے اب تو سرکار بے میزان پہ آئے ہوئے ہیں جس کو ہے میری لات وہ لجپال کھڑا ہے اب تو سرکار بے میزان پہ آئے کوئی جوڑا بلالا دا جوڑا لالا دا او میں تے کچھ بھی نا سارا کرم سیالا دا میں تے کچھ بھی نا سارا کرم سیاح